अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जदीद नूरानी कायदा के प्लेटफॉर्म यूट्यूब चैनल पर आपको एक बार फिर खुश आमदीद। आज हम पारा 20 का पहला रुकू इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल तजवीद के साथ पढ़ने की कोशिश करेंगे। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको कुरान पाक सही पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। याद रहे, जब भी मीम मुशद्दिद आएगी तो हम वहां पर गुन्ना करके पढ़ेंगे। जब भी नून साकिन या तनवीन आएगी तो वहां पर हमने अगले हरफ को देखना है कि उसे किस तरह पढ़ेंगे, उसकी आवाज कैसी देंगे। तो दो जबर की तनवीन हो, दो जेर की तनवीन हो या दो पेश की तनवीन हो, तो हमने इसे अगले हरफ को देखना है कि वो कौन सा हरफ है और उसमें कौन सा कायदा लगता है। आइए अब हम अपने सबक का आगाज करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अम्मद। नून साकिन के बाद हुरूफे हल्की में से कोई हरफ आ जाए तो वहां पर हमने इजहार करते हुए पढ़ना है। तो इसकी आवाज कैसे बन जाएगी? अम्मन खलक़स समावाति वल अर्द व अंज़ल। नून साकिन के बाद जा हरूफे इख्फा में से है, तो हमने यहाँ पर इख्फा करते हुए गुन्ना ज़मानी करना है। व अंज़ल लकुम। मीम साकिन के बाद दूसरी मीम आ जाए तो वहाँ पर उसे मुशद्दिद पढ़ा जाता है और गुन्ना करके पढ़ते हैं। यहाँ पर इदगाम शफ़ी का कायदा होगा। लकुम मिनस समाई। हुरूफे मद्दा के बाद यहाँ पर अलिफ मद्दा है। कायदा ये है, हुरूफे मद्दा के बाद हमजा उसी कलमे में हो तो मद्दे मुत्तसिल होती है। इसे कम से कम 3 अलिफ खींच कर पढ़ना चाहिए। यहाँ पर भी अलिफ मद्दा होगा और यहाँ पर भी अलिफ मद्दा होगा। अलिफ मद्दा के बाद हरफ हमजा आ गया और इसी कलमे में है, तो यहाँ पर भी मद्दे मुत्तसिल होगी, यहाँ पर भी मद्दे मुत्तसिल होगी। आइए इस लाइन को मुकम्मल पढ़ते हैं। वअंज़ल लकुम मिनस समाई माआ। याद रहे, दो जबर की तनवीन को हमने अलिफ मद्दा से बदलना होता है। तो यहाँ पर बन जाएगा मा। यहाँ पर एक अलिफ खींचना है, यहाँ पर कम से कम 3 अलिफ खींच कर पढ़ेंगे। आइए अगले लफ्ज़ की तरफ चलते हैं और इसे समझते हैं कि ये लफ्ज़ किस तरह पढ़ा जाएगा। मैंने पहले भी अर्ज़ किया था कि नून साकिन जहाँ भी आएगा तो उससे अगले हरफ को देखना है हमें। नून साकिन और तनवीन के 4 कायदे हैं। यहाँ पर इजहार का कायदा होता है नून साकिन में, यहाँ पर इख्फा का कायदा होता है नून साकिन में, और यहाँ पर नून साकिन में इकलाब का कायदा होता है। देखिए, हमने एक ही जगह पर आपको 3 अल्फाज ऐसे दिखाए हैं कि इजहार, इख्फा और इकलाब। यहाँ पर ये 3 कायदे जो है वो लग जाते हैं। चौथा कायदा भी यहाँ पर आपको हम सिखाएंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल, नून साकिन और तनवीन का। अब यहाँ पर इस लफ्ज़ को समझिए। नून साकिन के बाद जब भी हरफ बा आ जाए, तनवीन हो, यानी जैसे मैंने 2 ज़बर 2 ज़ेर और 2 पेश का बताया आपको कि 2 ज़बर और 2 ज़ेर और 2 पेश, इसे तनवीन कहते हैं, और नून पर जज़म आ जाए इसे नून साकिन कहते हैं। नून साकिन के बाद यहाँ पर हरफ बा आ गया है, तो अब इस नून की आवाज को हमने इस मीम से बदल देना है। इस छोटी मीम से हम बदल देंगे तो ये बन जाएगा फअंबतना बिही हदाइक़। ये अलिफ मद्दा के बाद हमजा इसी कलमे में है, ये सेम एक कलमा है। हदाइक़ ज़ात बहजह। यहाँ पर गौर कीजिए, ये जो आपको गोल ता नजर आ रही है, इसके नीचे 2 ज़ेर हैं। जब भी गोल ता पर कोई भी हरकत हो, 2 ज़बर हो, 2 ज़ेर हो, 2 पेश हो, ज़बर ज़ेर पेश हो, कोई भी हरकत हो, तो वहां पर हमने
گول تا کو ہا ساکن سے بدل دینا ہے، یعنی یہ نقطے ختم ہو جائیں گے اور یہ دو زیر ختم ہو جائیں گی۔ یہاں پر ہم نے جزم کو ایڈ کرنا ہے، تو یہ بن جائے گا جیم ہا زبر جہ بن جائے گا۔ تو وقف کی وجہ سے، یہ اس وقف کی وجہ سے یہ سارا ہم چینج کر رہے ہیں باہ جاہ۔ اب یہاں پر دو صورتیں ہیں اس لفظ کو پڑھنے کی۔ ایک تو جیم وقف جائز کی علامت کی وجہ سے ہم نے یہاں پر وقف کی حالت میں سیکھ لیا کس طرح پڑھیں گے، لیکن ایک صورت یہ ہوتی ہے کہ وقف جائز ہو تو وہاں پر ہم وقف نہیں کرنے کا اختیار بھی رکھتے ہیں، یعنی ہم نے ملا کر پڑھنا ہو تو پھر اسے کس طرح پڑھیں گے۔ اب یاد رہے باہ جاتن کو ہم نے اس میم کے ساتھ ملانا ہے۔ اب غور کیجئے، یہاں پر شد تو ہے نہیں تو ہم ملائیں گے کیوں یہاں پر؟ اب اس لیے ملائیں گے کہ جب بھی تنوین کے بعد یا نون ساکن کے بعد حروف یرملون میں سے کوئی حرف آ جائے تو وہ ملا کر مشدد پڑھا جاتا ہے۔ وہ شد والا حرف ہو یا نہ ہو وہ مشدد ہی پڑھا جائے گا۔ اب اسے کس طرح پڑھیں گے؟ بہجتن، غور کیجئے گا، یہاں پر ہم نے شد خود سے ایڈ کی ہے، یہاں پر شد اصل نہیں ہے، تو یہاں پر ہم نے تا میم دو زیر تم، تنوین کے بعد میم حروف یرملون میں سے آیا تو ہم نے یہاں پر ادغام کرنا تھا، اور یہ ادغام مال غنہ ہونا ہے، یہاں پر غنہ آنے کی آواز دیں گے۔ بہجتن کان لکم، میم ساکن کے تین قاعدے ہیں، ان میں سے یہاں پر اظہار شفی کا قاعدہ ہوتا ہے۔ میم ساکن کے بعد با اور میم کے علاوہ کوئی حرف آ جائے تو وہاں پر اظہار شفی ہوتا ہے، یعنی غنہ نہیں کرنا ہوتا۔ لکم ان تنبتوا، یہاں پر نون ساکن کے بعد حروف اخفا میں سے تا آ گیا تو ہم یہاں پر اخفا کرتے ہوئے پڑھیں گے تنبتوا شجرها، الف مدہ کو وقف میں ہم نہیں بدلتے۔ أَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ، زیر ہو تو اسے وقف میں ہم جزم سے بدل دیتے ہیں، تو یہ بن جائے گا لام ہا کھڑی زبر لا، تو یہاں پر یہ مدے عارض کہلائے گی۔ حروف مدہ یا کھڑی حرکات کے بعد عارضی سکون ہو تو مدے عارض ہوتی ہیں، اسے کم از کم دو الف کھینچ کر پڑھنا چاہیے۔ أَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ، زیر کو ہم نے جزم سے بدلا ہے۔ آگے پڑھیں گے بل ہم قوم، میم یا دو پیش موئی کی آواز دیں گے، یعنی ہم نے ہلکا اس کو ناک میں لے جا کر ادا کرنا ہے۔ قوم یعدلون، قوم یعدلون، امن، یہاں پر نون ساکن ہے تو نون ساکن کے بعد ہم نے دیکھنا ہے کہ یہ کن حروفوں سے ہے۔ حروف اخفا سے ہے، حروف حلقی سے ہے، حروف یرملون میں سے کن میں سے ہے؟ تو یہ حروف اخفا میں سے ہے، تو ہم نے یہاں پر اخفا کرنا ہے۔ امن جعل الارض قرارا وجعل قرارا، یاد رہے یہ الف خالی ہے تو ہم اسے نہیں پڑھیں گے۔ قرآن پاک میں جہاں بھی تلاوت کرتے ہوئے کچھ حروف خالی آ جاتے ہیں تو ان کو نہیں پڑھا جاتا۔ قرارا وجعل خلالها، الف مدہ کے بعد حمزہ دوسرے کلمے میں آئے، یہ الگ کلمہ ہے اور یہ الگ کلمہ ہے، یہاں پر ہم نے مد منفصل کرتے ہوئے پڑھنا ہے۔ خلالها انہارا، انہارا، یہاں پر نون ساکن کے بعد ہا حروف حلقی سے ہے تو یہاں پر ہم نے اظہار کرنا ہے۔ انہارا
وجعل لها را واو دو زبر راؤں کی آواز دیں گے انہارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين یہاں پر بھی یالین ہے اور یہاں پر بھی یالین ہے. یا ساکن سے پہلے حرف پر زبر ہو تو یالین ہوتا ہے، جیسا کہ یہاں پر بھی سیم قاعدہ لگ رہا ہے. بین البحرین حاجزا الف مدہ سے اسے بدل دیں گے. ای حمزہ زبر آ، حمزہ زیر ای، الف کے اوپر نیچے کوئی بھی حرکت آ جائے، جیسا کہ یہاں پر زیر آ گئی تو اس الف کو بھی ہم نے حمزہ ہی کی آواز دینی ہے. حمزہ زبر آ اور حمزہ زیر ای. مشدد میں ہمیشہ غنہ ہوتا ہے. تنوین کے بعد حروف یرملون میں سے میم آ گیا تو یہاں پر ہم نے ادغام مع الغنہ کرتے ہوئے غنہ آنے کی آواز دینی ہے. أَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ زیر کو ہم نے پہلے بھی سمجھا ہے کہ جزم سے بدل کر یہاں پر ہم نے لمبا کر کے پڑھنا ہے. بل اکثرهم لا يعلمون أَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ یہاں پر 3 حروف گرین کلر میں آپ دیکھ رہے ہیں، تینوں کو ہم نے پر پڑھنا ہے. مضطر طر أَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ وَيَجْعَلُكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ زیر کو ہم نے وقف کی وجہ سے ساکن کر دیا ہے، یعنی جزم سے بدل دیا ہے. أَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ سیم قاعدے کی ہم نے پیچھے سمجھ لی ہے، اس لیے یہاں پر ہم مزید تفصیل نہیں بیان کر رہے، آگے پڑھتے ہیں. قَلِيلًا من مشدد میں غنہ کر کے پڑھ رہے ہیں. لام یا ذلی کو ہم لمبا کریں گے کیونکہ یہاں پر یا مدہ کا قاعدہ ہوتا ہے. تذکرون قلیلا ما تذکرون اس کے ہجے اس طرح کریں گے، میم نون یا زبر میں. جیسے کہ ہم میں کی آواز دیں گے تو یہ نون کی آواز سائلنٹ ہو جائے گی، ہم اسے نہیں پڑھیں گے. أَمَّن يَهْدِيكُمْ فِي ظُلُمَاتِ الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَمَن يُرْسِلُ الرِّيَاحَ لام رابش لور کی آواز دیں گے. الف اور لام خالی ہے تو یہاں پر ہم اسے نہیں پڑھیں گے. يُرْسِلُ الرِّيَاحَ بُشْرًا بَيْنَ یاد رہے تنوین آئی ہے تو ہم نے یہاں پر غور کرنا ہے کہ اگلا حرف کون سا ہے، تو اگلا حرف با ہے. نون ساکن یا تنوین کے بعد اگر حرف با آ جائے تو ہم وہاں پر اقلاب کرتے ہیں، جیسا کہ ہم نے پہلی آیت میں بھی سیکھا تھا. اب یہاں پر ہم نے تنوین میں اقلاب کرنا ہے. بشرا بین یدی رحمتہ یعنی ہم نے کھڑی زیر کو حالت وقف میں ساکن کر دیا ہے، یعنی جزم سے بدل دیا ہے. رحمتہ لیکن یاد رہے کھڑی زبر آ جائے تو اسے وقف میں نہیں بدلا جاتا ہے.
رحمته أإله مع الله. ہا میم دو پیش ہم کی آواز دیں گے. میم مشدد میں ہمیشہ غنہ ہوتا ہے. أإله مع الله تعالى الله. لام کو لام سے ملا دیں گے. لام لام زبر لل کی آواز آئے گی. تعالى الله عما يشركون. اگلی آیت کی تلاوت شروع کرتے ہیں. أَمَّن يَبْدَأُ الْخَلْقَ. میں سمجھتا ہوں یہاں پر تفصیل سے سمجھانے کی ضرورت ہے. میم مشدد میں ہمیشہ غنہ ہوتا ہے. اس کے بعد یہ پنک کلر آپ دیکھ رہے ہیں، یہاں پر نون ساکن کے بعد حروف غیر ملعون میں سے یا آ گیا، تو یہاں پر ادغام مع الغنہ کا قاعدہ ہوگا. أَمَّن یہ با ساکن حروف کلکلہ سے ہے، تو یہاں پر ہم نے کلکلہ کرنا ہے. أَمَّن يَبْدَأُ الْخَلْقَ. یہ واو الف الف ان کو ہم نے سائلنٹ کر دینا ہے. حمزہ لام پیش ال کی آواز دیں گے ہم. يَبْدَأُ الْخَلْقَ ثُمَّ يُعِيدُهُ. ہاؤٹا پیش ہو کھڑی حرکات سے ہے، اسے لمبا کر کے پڑھتے ہیں. وَمَن میم یا زبر میں کی آواز دیں گے. وَمَن يَرْزُقُكُم يَرْزُقُكُم مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ أَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ. مَا اللہ نہیں پڑھیں گے، مَعَ اللَّهِ. قُلْ هَاتُوا بُرْهَانَكُمْ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. یہاں پر بھی اور یہاں پر دونوں جگہ پر اخفا کا قاعدہ ہوتا ہے. نون ساکن کے بعد حروف اخفا میں سے یہاں پر کاف آ گیا اور یہاں پر تا آ گیا، دونوں میں غنہ کریں گے. میم ساکن کے بعد یہاں پر با اور میم کے علاوہ حرف صاد آیا ہے، تو یہاں پر اظہار شفوی کرتے ہوئے ہم نے غنہ نہیں کرنا بلکہ بغیر غنہ کے پڑھیں گے. إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. زبر کو ہم وقف کی وجہ سے ساکن کر دیں گے، تو یہاں پر قاف یا زیر کی یا مدہ کے بعد سکون عارضی آئے گا، تو یہاں پر ہم مد عارض کرتے ہوئے زیادہ لمبا کرتے ہیں. اگلی آیت کی طرف چلتے ہیں. قُل لَا. قاف لام لام پیش قل. قُل لَا کی آواز بنے گی. قُل لَا يَعْلَمُ مَن. نون ساکن ہے نا، تو آگے ہم دیکھیں گے فا حرف ہے پہلا، تو نون ساکن کے بعد حرف فا آ گیا، تو یہاں پر اخفا کا قاعدہ ہوگا. مَن فِي السَّمَاوَاتِ. یہ الف اور لام دونوں خالی ہیں اور یہ یا بھی خالی ہے. فا سین زیر فس پڑھیں گے. ان تینوں حروف کو ہم نے سائلنٹ کر دینا ہے. فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ الْغَيْبَ. ضاد لام زیر دل کی آواز دیں گے. إِلَّا اللَّهُ. یاد رہے لام ہمیشہ باریک پڑھا جاتا ہے، لیکن جیسے ہی لفظ اللہ کی لام آئے گی تو اس کے احکام بدل جاتے ہیں. تو یہاں پر یہ لفظ اللہ کی لام جو ہے یہ پر پڑھی جائے گی. اس کے احکام ہم نے اپنا ایک اسپیشل لیکچر تیار کیا ہے کہ کہاں پر لفظ اللہ کی لام کو پر پڑھیں گے اور کہاں باریک پڑھیں گے. تو انشاءاللہ عزوجل اگر آپ اس کی تفصیل جاننا چاہیں تو وہ لنک دیکھ لیجئے ڈسکرپشن میں، انشاءاللہ عزوجل آپ کو مل جائے گا، تو آپ وہاں سے پورا لیکچر دیکھ سکتے ہیں. إِلَّا اللَّهُ. پیش کو وقف میں ہم ساکن کر دیتے ہیں، یعنی جزم سے بدل دیتے ہیں. وَمَا يَشْعُرُونَ أَيَّانَ.
युबअसून, युबअसून बा साकिन है, यहाँ पर हमने कलकला करके पढ़ना है और यहाँ पर हमने ज़बर को जज़म से बदल देना है। तो ये वाव मद्दा के बाद यानी हुरूफ मद्दा के बाद आर्ज सुकून है, तो हम यहाँ पर मद्दे आरिज करते हुए इसे लंबा करके पढ़ेंगे। आगे पढ़ते हैं। बाज़ बर बा, लाम, दाल, ज़ेर, लिद। तो यहाँ पर हुरूफ कलकला जो है दाल है, तो दाल को जैसे हम देख रहे हैं कि ये मुशद्दिद है, तो इसमें हमने जमाओं के साथ कलकला करना है। इसमें हमने जमाओं के साथ कलकला करना है। और इसकी आवाज़ कैसी होगी, आइए पढ़ते हैं। बलिदारोका, यहाँ पर अगर ये दाल साकिन होती तो फिर इसकी आवाज़ कैसी होनी थी, बालिद, बालिद। तो यहाँ पर अब ये मुशद्दिद है तो इसकी आवाज़ बदल जाएगी, बलिदारोका, यानी आवाज़ को हमने यहाँ पर थोड़ा सख्ती से अदा करना है। बलिदारोका इल्मुहुम, इल्मुहुम फिल आखिरह। याद रहे ये काफ फा वक्फ अलामत है, ये वक्फ की अलामत होती है, तो यहाँ पर हमने वक्फ करना होता है। जब भी गोल ता पर हम वक्फ करेंगे तो उसके नीचे, जैसे हमने पिछली आयत में सीखा था कि दो ज़ेर वाली थी ता, तो वहाँ पर भी हमने हा साकिन से बदला था और यहाँ पर भी नुक्ते भी ख़त्म कर देंगे और ज़ेर भी, और ये बन जाएगी सिर्फ हा साकिन। तो ये नुक्ते ख़त्म हो जाएंगे और ये ज़ेर ख़त्म हो, रा हा ज़बर राह की आवाज़ आएगी। फिल आखिरह बल हुम फी शक्किम मिन्हा, काफ मीम दो ज़ेर किम की आवाज़ देंगे। उसकी रीज़न ये है कि यहाँ पर तनवीन के बाद हरफ मीम आ गया हरूफ यरमलून में से, तो यहाँ पर हमने इदगाम माइल गुन्ना करना है। और यहाँ पर नून साकिन के बाद हा हरूफ हल्की से आया, तो यहाँ पर हमने इजहार करते हुए पढ़ना है, यानी गुन्ना नहीं करना। फी शक्किन मिन्हा, याद रहे ये जो अलामात वक़फ़ आप देख रहे हैं, तो यहाँ पर अलामात वक़फ़ की वजह से हमने वक़फ़ किया है, लेकिन अलिफ मद्दा जो है, अलिफ से पहले हरफ पर ज़बर हो तो अलिफ मद्दा शुमार किया जाता है, यानी उसे लंबा करके पढ़ा जाता है। तो ये वक़फ़ की हालत में भी बदलता नहीं है, यह सेम ही पढ़ा जाता है। मिन्हा बल हुम मिन्हा, मीम साकिन के बाद दूसरी मीम आ गई तो इदगाम शफ़ी का कायदा होगा, यहाँ पर हमने गुन्ना करके पढ़ना है। बल हुम मिन्हा अमून, अमून, अमून नहीं पढ़ेंगे बल्कि ऐन और हमजा का फ़र्क करते हुए अमून। अल्लाह तबारक व तआला हम सब की इस काविश को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। हमारी एक बहन है, हमारी यूट्यूब फैमिली है शम्सुन्निसा, उनकी फरमाइश पर हमने ये 20वां पारा शुरू किया है। हम रोज़ाना इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल ये एक रुकू आपको अपने चैनल के ज़रिए सिखाएंगे। आप हमारे चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और अपने अहबाब के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। अगर आप ऑनलाइन पढ़ना चाहें तो हमारा ये नंबर आपके सामने मौजूद है, आप इस पर भी राब्ता कर सकते हैं। हमारी ऑनलाइन एकेडमी मिफ्ताहुल कुरान के नाम से है। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको कुरान पाक से ही पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। आमीन बिजाहिन नबी अमीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम।